بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنما شفاء العي السؤال، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قابل احترام صدر جلسہ، معزز علماء کرام و امام اعظم، سامعین کرام، اللہ جل جلالہ کا بے پناہ شکر اور احسان ہے، اس نے اپنے اولیاء کرام میں امام اعظم سیدنا ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کی نسبت سے اپنے مقدس گھر میں جمع فرمایا. اللہ تبارک تعالی صحیح بات کہنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. حضرات، اب امت کی یہ حالت نہیں ہے آپسی مسلکوں، جماعتوں، پارٹیوں کے تعلق سے بات کی جائے، اور نہ ہی ہمارے اکابرین کا مزاج رہا ہے کہ وہ کسی جماعت پر نکتہ چینی کریں، پارٹی بازی کے تعلق سے بات کریں. لیکن جب مجبور کیا جاتا ہے تو زبان کھولنی ہی پڑتی ہے، وقت کا تقاضا ہے اور علماء کا فریضہ بھی ہے. بنگلور کے حالات بہت حد تک قابل شکر تھے، قابل احسان تھے. نہ پارٹی بازی تھی، نہ تفرقہ بازی تھی، نہ جماعت بندی تھی، نہ گروپ بندی تھی. رمضان کے آخری عشرے میں، تاخ راتوں میں، ہماری عوام اور ہمارے بھائی بغیر مکتبہ فکر کے تمیز کیے کہ جو مسجد قریب ہوتی وہاں چلے جاتے اپنے بھولے پن میں. شیواجی نگر میں بھی یہی بات ہوتی رہی. منکرین فقہ اور ائمہ کرام کے جو دشمن لوگ ہیں، غیر مقلدین لوگ، ان کی مسجدوں میں بھی چلا جایا کرتے تھے بجائے
شب قدر کا بیان ہوتا، عظمت قرآن پر بات ہوتی، زکوٰۃ کا بیان ہوتا، عید کے احکامات بیان کیے جاتے، لوگوں کی آمد کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہوئے حضرت سیدنا امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے تعلق سے شکوک اور شبہات پیدا کیے جاتے رہے، نوجوانوں کو اکٹھا کر کر ایک حال میں لے جایا جاتا، حرم شریف اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی نمازوں کو دکھایا جاتا، وہ نوجوان جسے وضو کے فرائض کیا معلوم نہیں، غسل کی سنتیں کیا معلوم نہیں، ماں باپ کا ادب اور طور طریقہ کیا معلوم نہیں، ان سے یہ کہا جاتا کہ بھائی دین کہاں نازل ہوا، کہاں بنا؟ اب ہر آدمی جواب دیتا ہے کہ مکے میں، مدینے میں، وہیں سے ساری دنیا میں پھیلا۔ یہ لوگ رفع یدین کر رہے ہیں نہیں کر رہے ہیں؟ یہ لوگ آمین زور سے بول رہے ہیں نہیں بول رہے ہیں؟ تو اب بالکل ویڈیو گرافی اور حج کو گئے ہوئے احباب متذبذب تھے، اب ان کو دکھایا جاتا دین مکے سے نکلا، مدینے سے نکلا، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت و رسالت کی ابتدا مکہ مکرمہ سے ہوئی اور انتہا مدینہ منورہ میں، دونوں جگہ رفع یدین ہو رہا ہے، آمین بالجہر ہو رہا ہے، تو کیوں تم کرناٹک کے دین کو، بنگلور کے دین کو، دیوبند کے دین کو، بریلی کے دین کو، نظام الدین کے دین کو اپناتے ہو؟ ڈائریکٹ مکے اور مدینے کے طور طریقوں کو کیوں نہیں لے لیتے؟ پھر اس کے بعد صلاۃ الرسول نام کی ایک کتاب صادق سیالکوٹی کی دی جاتی، بھائی دیکھو ناف کے نیچے ہاتھ باندھنے کی حدیثیں ضعیف ہیں، اوپر ہاتھ باندھنے کی سینے پر قوی حدیثیں ہیں وہ اتنی ہیں، رفع یدین کرنے کی اتنی ہیں، گویا اوٹوں کی گنتی ہو رہی ہے، میجارٹی رفع یدین کو جا رہی ہے، میجارٹی سینے پر ہاتھ باندھنے کو جا رہی ہے، عام آدمی گمراہ ہو جاتا کہ واقعتاً ہم کیوں دیوبند کو پکڑے ہوئے ہیں، ہم کیوں بریلی کو پکڑے ہوئے ہیں، ہم کیوں نظام الدین کے طریقے کو پکڑے ہوئے ہیں، یہ مکہ مدینے کا طریقہ صحیح ہے؟ جب توا گرم ہو جاتا، کسی حد تک وہ مانوس ہو جاتا، لا مذہب تولے کے عقائد سے کچھ کسی حد تک متفق ہو جاتا، تو پھر زہریلے جراثیم ان کے دل و دماغ کے اندر داخل کرتے کہ اللہ کی کتاب ہے، حدیث ہے، صحابہ ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی ہے، تو یہ درمیان میں دلال کہاں سے آ گئے؟ یہ ابو حنیفہ کون؟ یہ شافعی کون؟ یہ ہمارے جیسے درمیان؟ نعوذ باللہ من ذالک۔ یہ پیران پیر رحمت اللہ علیہ کون؟ یہ جنید بغدادی کون؟ یہ ہمارے جیسے آدمیاں؟ اللہ نے ہمیں قرآن دیا ہے، نبی نے ہمیں سنتیں دی ہیں، تو ہم ڈائریکٹ قرآن سے مسئلوں کو لیں گے، ڈائریکٹ حدیث سے مسائل کو لیں گے، یہ دلالوں کی تقلید ہم نہیں کریں گے، یہ دلال بت ہیں، ان کے ماننے والے مشرک ہیں، یہ کتابوں میں بات لکھی ہوئی ہے، کوئی بات ہم بغیر سند کے نہیں کہتے، اپنی کتابوں میں منصور طائفہ میں لکھا ہوا ہے، دنیا میں جتنے مسالک ہیں اور جتنے مذاہب ہیں سب باطل ہیں، جہنمی ہیں، ایک مذہب اہل حدیث ہے، مسلک اہل حدیث جو حق پر ہے۔ پھر اس کے بعد ائمہ کے تعلق سے بدزنی، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ 100 سال بعد آئے، اس سے پہلے لوگ کیا کیا کرتے تھے، کس کی تخلیق کیا کرتے تھے، کیوں دین 100 سال بعد بنا، مسلک 100 سال بعد بنا؟ اب ایک آدمی کیا جواب دے گا جسے وضو کے فرائض کا علم نہ ہو، غسل کے سنتوں کا علم ہو، علم نہ ہو، اور وتر میں وہ ربنا آتی نہ پڑھتا ہو، دعا قنوت نہ پڑھتا ہو، وہ رفع یدین کی روایتیں اور 100 سال کی، 150 سال کی بحثیں، اور یہ بات آسانی سے سمجھ میں آنے والی، وہ کہتے بھائی دیکھو ایک سیب ہے اور ایک سیب کا جوس ہے، جب سیب کھا سکتے ہیں تو سیب کا جوس کیوں لیں؟ اس میں ملاوٹ کا اندیشہ ہے، کوئی پانی ملا سکتا ہے اور اس کے اندر نقلی چیز مل سکتی ہے، سیب تو اصلی ہے، قرآن اصلی ہے، حدیث اصلی ہے، فقہ بناوٹی ہے، اصلی چیز کو چھوڑ کر نقلی چیز کی طرف کیوں جا رہے ہیں؟
پھر اس کے بعد امام ابو حنیفہ کہتے ہیں اپنا مسلک برحق ہے، امام شافعی فرماتے ہیں اپنا مسلک برحق ہے، امام مالک فرماتے ہیں اپنا مسلک برحق ہے، امام احمد فرماتے ہیں رحمہم اللہ تعالی اپنا مسلک برحق ہے۔ تو اب اس کے بعد کہتے ہیں ایک روپیے کو چار حصوں میں تقسیم کیا جائے تو ایک حصے میں کتنا آتا ہے؟ چار آنے۔ تو کہتے ہیں کہ ابو حنیفہ کے پاس چاران دین ہے، شافی کے پاس چاران دین ہے، مالک کے پاس چاران دین ہے، احمد کے پاس چاران دین ہے، ہر مسلک والا باران دین سے محروم ہے۔ اس قسم کے شکوک اور شبہات لا کر یہاں خاص طور سے اس علاقے میں اللہ تبارک تعالی ہمارے عرفان صاحب کو، دیگر علماء کرام کے مراتب کو بلند کرے، جزائے خیر عطا فرمائے۔ بڑی فکریں کی انہوں نے، گھر گھر جا کر کیا سکھ، جماعت والے بیچارے بڑی مشقتوں سے، محنتوں سے ان کے سر پر ہاتھ پھیر کر اور ان کے پاؤں پڑ کر کسی طریقے سے مسجد میں لے آتے ہیں، بھی اللہ کے بندے نماز پڑھ لے۔ اب اسے کیا کرتے ہیں، بھئی نماز تو پڑھ رہا ہے لیکن تیری نماز اللہ قبول نہیں کر رہا۔ جتنے دنیا میں احناف ہیں سب کی نمازیں باطل ہیں، سب کی نمازیں خراب ہیں، سب مشرک ہیں، سب بت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے ماننے والے ہیں۔ عام آدمی کشمکش کا شکار، جو کل تک ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو بزرگ جانتا تھا، ولی جانتا تھا، امام جانتا تھا، اب ایسی جو ہے شکوک شبہات پیدا۔ صادق سیالکوٹی کی جو کتاب ہے صلاۃ الرسول، کوئی مئی کلال ہو تو اس کتاب کو لائے، 118 روایت ضعیف کمبخت نے اس کتاب کے اندر لکھی ہیں، اور اس کا دعویٰ یہ ہے ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ ضعیف روایتوں پر عمل کرنے والے ہیں۔ ہمارے اکابرین کے قبروں میں اللہ تبارک تعالیٰ رحمتیں برسائیں، ان کا پوسٹ مارٹم کر دیا، 118 روایتیں ہیں جس کو اس نے ضعیف اور موضوع اور کمتر روایتوں کو اس نے جو ہے بیان کیا ہے، اور اب احناف کو للکارتا ہے کہ تم لوگ ضعیف حدیثوں پر عمل کرتے ہو۔ تو اس اجلاس کے قائم کرنے کا مقصد یہ نہیں کہ ہم غیر مقلدوں کو گالیاں دیں، ہمارے وہ بھائی ہیں، ہم التجا انہیں کرتے ہیں، ہم انہیں دعا کرتے ہیں کہ اس کے بعد آنے والا جو ماحول ہے، رمضان المبارک کے بعد جو آنے والا سیزن ہے، اگر ہر عالم، ہر خطیب اپنے اپنے جمعہ کے خطبے میں، اپنی اپنی مسجد میں اگر بھانڈا پھوڑنے لگے، اہل حدیث کب بنا، کہاں سے آیا، یہ لقب کس نے دیا، یہ کب کی پیداوار ہے، ان کے عقائد کیا ہیں، یہ منی کو کب پاک کہتے ہیں، کب کھاتے ہیں، کب سوتے ہیں، اور پھر ان کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ عورت نیچے سے کپڑا برہنہ کر کر سر پر چندی ڈال کر نماز پڑھ سکتی ہے، داڑھی والا غیر محرم مرد کسی عورت کے پستان سے دودھ کو چوس سکتا ہے، یہ سب مسائل اگر خطیب، میں صرف سیمپل بول رہا ہوں، اگر خطیب حضرات پوسٹ مارٹم کرنے لگے، میں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں محراب پر بیٹھ کر کہ قادیانیوں کا اتنا بدتر انجام نہیں ہوا جو تمہارا انجام ہونے والا ہے۔ تو اس لیے وقت ہے، سمجھ جاؤ، ہم تمہیں برا نہیں کہتے، ہم دعوت دیتے ہیں سوچنے کی، سمجھنے کی۔ ابھی اشتہارات لگے ہوئے تھے کہ ان اشتہارات کے اندر جو سوالات مرتب کیے گئے تھے، یہ سوالات انہی کے جانب سے کیے گئے تھے۔ مثال کے طور پر انہوں نے کہا کہ فقہ حنفی کی کتابیں پلید ہیں، نجیس ہیں، گندی ہیں۔ دیکھیے، آدمی اپنے اپنے دماغ اور اپنی اپنی ناک، اپنے اپنے مزاج کے اعتبار سے جستجو کرتا ہے۔ ایک خنزیر کو، ایک سور کو بازار میں چھوڑ دیا جائے تو جا کر گلاب کے پھول کو نہیں سونگتا ہوا، وہ جہاں پیشاب پڑا ہوا ہے، پاخانہ پڑا ہوا ہے، وہ اس کی غذا وہ کھاتا ہے۔ اور ایک حسین مزاج کا آدمی پھول کو خریدے گا، ایک بچے کو بازار میں ہم بھیجیں گے وہ چاکلیٹ لے گا، ایک عورت کو بازار میں بھیجیں گے وہ پھول لے گی اور زیور لے گی، اپنے اپنے مزاج کی بات ہے۔ ان کو فقہ حنفی کی لاکھوں لاکھوں کروڑوں کروڑوں مسائل میں مسئلہ ملا تو صرف یہی مسئلہ ملا کہ اگر کوئی مرد کسی نابالغ عورت سے وتی کر ڈالے اور اس سے جو ہے زنا کر ڈالے، یہ مسئلہ علماء نے کتابوں میں لکھا ہے۔ میں یہ کہتا ہوں، یہی بات تم قرآن پاک سے سوچ کر کافر کیوں نہیں ہو جاتے؟ کلام پاک میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، نساؤکم حرث لکم فاتو حرثکم انا شئتم، عورتیں تمہاری کھیتیاں ہیں، اس کھیتیوں سے جہاں سے چاہو تم جو ہے استعمال کرو۔ اب اس آیت کا لیبل لے کر اپنی غیر مقلد مسجد کے محراب میں لا الہ الا اللہ کا توغرا نکال کر وہ فرج والی آیت کو ڈال دو، نساؤکم حرث لکم، اور پھر بولو کہ قرآن کے اندر سیکس بیان کیا گیا ہے، تو کوئی مانے گا اسے؟
فقہ حنفی کے وہ مسائل کہ جن کے اندر آنے والے اللہ تبارک تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائیں، اگر یہ راستہ نہ بناتے، یہ کھانا تیار نہ کرتے، ہم تباہ ہو جاتے اللہ کی قسم اور برباد ہو جاتے. انہوں نے مسئلہ بیان کیا ہے، ٹھیک ہے صاحب، انہوں نے سیکس مسئلہ بیان کیا کہ ایک بالغ مرد مسلمان اگر کسی نابالغ عورت سے، نابالغ لڑکی سے زنا کر ڈالے، اپنے عضو کو اس کی شرمگاہ میں داخل کر ڈالے تو غسل ہے یا نہیں، یہی نہ مسئلہ بیان کیا. یا یہ کہا فقہ کی کتابوں میں کہ تم لوگ اپنی نابالغ لڑکیوں سے زنا کرو، اپنی نابالغ لڑکیوں سے ہم بستر، یہ کہا کہ یہ کہا، مسئلہ بیان کیا، ٹھیک ہے. فقہ حنفی کی کتابیں سیکس کی ہیں، جنسیات کی ہیں، گندی ہیں، کوک شاستر سے گندی ہیں، مان لیا. اور ابھی ان کا ایک گرو ہے لقمان سلفی، وہ عرب کے علاقے میں رہا کرتا ہے، بہار کے علاقے میں ان کا ایک ادارہ ہے امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ سینٹر، تو اس کا وہ سرپرست ہے. اس نے ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ جو سینٹر ہے اس کو خط لکھا، اس خط کے اندر اس نے ایک بات لکھی، پیغام محمود میرٹھ سے ایک پرچہ نکلتا ہے اور مختلف پرچوں میں اس کے اس خط کو زیرس کے ساتھ اور اصل ترجمے کے ساتھ، متن کے ساتھ شائع کیا گیا ہے. اس کے اندر یہ بات لکھی ہے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، امام احمد رحمۃ اللہ، محمد رحمۃ اللہ علیہ، امام ظفر رحمۃ اللہ علیہ، ہدایہ کی کتابیں، جتنی فقہ حنفی کی کتابیں ہیں وہ اتنی گندی اتنی گندی اتنی گندی ہیں کہ اگر انسان اس پر پیشاب کرتا ہے تو پیشاب بھی نہ